अगर झूठ तो मर जाएगा ज़मीर, बोलूं में अगर सच तो मार देंगे ये मुझे लोग। नहीं मारेंगे, बसद एहतराम ज़मीर को ना मारें, ज़मीर को ना मारें, ये याद रखें। बसद एहतराम मेरी तो आज की ख्वाहिश है कि कश्मीरी कौम को हकीकत का सामना करने दें, उसे ग़ुलामी और आज़ादी के फ़र्क को एहसास करने दें। वो जंजीरें जो ग़ुलामी की उनके पड़ी हुई हैं ना, उन्हें देखने दें कि जंजीरें कहाँ से आ रही हैं। मैं दूर नहीं जाऊँगा, जैसा चुगताई साहब ने फरमाया, मैं इसी तरह बिल्कुल इलेक्शन पर बात करता हूँ। आज़ाद कश्मीर, सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन, यानी जो कैंडिडेट लेजिस्लेटिव असम्बली ऑफ पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहता है, सबसे पहले उसे दस्तखत करने पड़ते हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जो आदमी कहे नहीं कश्मीर बनेगा आज़ाद और खुद मुख्तार, उसे इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं। तो कौन सी खुद मुख्तारी है ये, पहली बात। दूसरी बात, जो रियासत जम्मू कश्मीर में, उसमें सबसे पहले इलेक्शन 1932 में हुए, 1932 में हुए, पार्टीशन से पहले की बात, पार्टीशन से पहले की बात। यानी वाहिद रियासत थी पूरे हिंदुस्तान की रियासतों में से, वाहिद रियासत में सबसे पहले इलेक्शन हुए। फिर 1947 में जिस तरह चुगताई साहब, बहुत से हमारे साथी दोस्त हमारे कश्मीरी भी फरमाते हैं कि उसके बाद 1947 में कश्मीर आज़ाद हुआ, जिसको हम आज़ाद कश्मीर कहना शुरू किया। लेकिन आज़ाद कश्मीर में पहले इलेक्शन 1971 में होते हैं, 1970 में सॉरी। अब 47 से लेकर 70 तक 23 साल गुजर गए। तो क्या होता रहा वहाँ पर? यानी अगर 23 साल तक हम आज़ाद थे तो हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव थे, हमारे वज़रा थे, हमारे जो सदर थे, उनको कौन इलेक्ट करता रहा, कौन सिलेक्ट करता रहा? वो सिलेक्शन होती थी, लोगों को बताएं ना जी, भी आपको पता होगा, लेकिन वो सिलेक्शन होती थी पाकिस्तान के रावलपिंडी जो शहर है, डिवीजन है, उसका डिप्टी कमिश्नर हमेशा हमारे सदूर का तयन करता था कि कौन सदर होना चाहिए। तो क्या जो मुल्क आज़ाद होते हैं उनको बाहर से कोई दूसरे मुल्क वाला, अगर पाकिस्तान आज़ाद है तो क्या हिंदुस्तान वाले यहाँ के प्राइम मिनिस्टर को चुनते हैं, यहाँ के अवाम चुनती है? रिगिंग हो, अच्छे इलेक्शन हो, बुरे इलेक्शन हो, एटलीस्ट अवाम वोट डालती है। लेकिन हमें 23 साल तक वोट डालने का हक नहीं दिया गया, तो हम कहाँ से आज़ाद आ गए? इस तरह इलेक्शन के बाद मैं थोड़ी बात वजात करना चाहूँगा। अब ये हालत है, जब से ये गैर रियासती जमातें आज़ाद कश्मीर में उन्होंने अपने वजूद कायम किए हैं, सबसे पहले कौन सा कैंडिडेट किस जगह से इलेक्शन लड़ेगा, उसकी सिलेक्शन या लाड़काना से होती है या रायबंद से होती है। कोई आज़ाद कश्मीर का जो पार्टी का प्रेसिडेंट है या मुस्लिम लीग नून का प्रेसिडेंट है, वो अपनी मर्जी से फैसला नहीं कर सकते। उसका फैसला या जरदारी साहब ने करना होता है या मियां नवाज शरीफ। अब ये कहते हैं कि गुलामी के साए गहरे हो गए हैं, दिन ब दिन गहरे हो रहे हैं। और उसके बाद जब इलेक्शन हो जाता है तो प्राइम मिनिस्टर किसे बनाना है उसके लिए बोली लगती है। खुदा की कसम, हमारा प्राइम मिनिस्टर जिस तरह मंडी में नहीं जो मवेशियों को खरीदा जाता है, इस तरह मंडी लगती है कि कौन सा कितने ज़्यादा बोली देगा, कितने पैसे देगा, उसको उसका प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए। यहाँ पर एक मसलब करते हैं, क्योंकि इनको भी मौका दिया दुरुस्त भी हैं, तो हम उसको क्या कहते हैं? आज़ाद जम्मू कश्मीर तो उसे नहीं कहते ना, हम कहते हैं हिंदुस्तानी मकबूजा कश्मीर। अगर उसको हम हिंदुस्तानी मकबूजा कश्मीर कहते हैं तो इसमें कौन से सरखाब के पार लगे कि इसको आज़ाद कश्मीर हम कहते हैं? दोनों तरफ रिगिंग हो रही है, दोनों मामला हो रहे हैं। चुगताई साहब, मैं पीछे जाता हूँ। देखिए, मैं 23 अक्टूबर ले जाता हूँ, बात कर रहा हूँ 23 अक्टूबर 1947 की, 2 साल का फर्क है। मुझे ये बताएं कि जिस आदमी को सदर बनाता है रावलपिंडी डिवीजन का एक कमिश्नर, उस सदर की क्या हैसियत होगी? डिप्टी कमिश्नर सर, नॉट कमिश्नर इवन। आप तो ऐसे बात करें, 1 साल 2 साल पाकिस्तान बने हुए है, तो पहले 5 साल क्या होता रहा है? यानी कि एक हुकूमत आई, ऐसे मार्शल लॉ लगा, कभी क्या वो सिकंदर मिर्जा का, ये पहले 2-3 साल में क्या आज़ाद कश्मीर वो डिस्प्यूटेड नहीं, 23 साल देखें ना, 23 साल में जो हुआ है, तो वो मैंने पहले बता दिया कि वो सदारती निज़ाम 12 मेंबर पे वो पहले करते थे। जब कैसे करते एक्ट के तहत वो जो एक्ट नहीं, बेसिकली होता ये था। अब देखिए, दूसरी बात ये देखें, मैंने आपको बता रहा हूँ, किसी जगह कोई चैलेंज नहीं कर सकता। जब वो वज़ारत उमूर कश्मीर का सेक्रेटरी आता था, वो आज़ाद कश्मीर का सदर जो होता था, वो कोआला जो पुल है जो आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान का बॉर्डर है, वहाँ पर उसको रिसीव करने के लिए जाता था। क्या आज़ाद कश्मीर, आज़ाद मुल्कों के जो सदर होते हैं, वो जो पड़ोसी मुल्क का एक सिविल सर्वेंट आता है, उसको रिसीव करने के लिए आप जाते हैं बॉर्डर पर? कौन सी आज़ादी की बात करते हैं, कौन सी सदर की बात कर रहे हैं आप? उन दुआ के दौरान उन्होंने जो बयान दिया था वो काबिल एहतराम, बड़े काबिल सोच का है कि मैं गड़ी खुदाबाश का एक मजावर, मुझे आज़ाद कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर ना कहा जाए। यार, जो एक मुल्क का वज़ीर आज़म दूसरे मुल्क के जो शहीद हो चुके हैं, फोत हो चुके हैं, उनके मज़ार पर जाकर हाजिर देता है, वो कहता है मुझे प्राइम मिनिस्टर मत कहो, मुझे इनका मजावर कहो, तो उसको हम कैसे आज़ाद कश्मीर कहेंगे? अच्छा, मुझे हाँ, शुमारे की जो पहली शर्त है
سب سے پہلی کہ پاکستان اپنے تمام قبائلی، تمام فوج، تمام ملیشیا کشمیر کے حدود سے باہر نکالے. اس کے بعد سیکنڈ سٹیپ میں یہ آتا ہے کہ اس کے بعد ہندوستان اپنے بلک آف آرمی وہاں سے نکالے، لیکن پھر بھی کچھ آرمی وہاں پر رکھے تاکہ امن و امان کی صورت باہر رہ سکے. تو پاکستان نے تو آج تک اس عمل نہیں کیا، تو ہندوستان کو کیسے گیلا کریں؟ پاکستان کی آرمی کتنی ہے وہاں پہ اور ہندوستان کی کتنی ہے؟ سوال 8 لاکھ کتنی ہے؟ سر قراردادوں کے الفاظ پر غور کریں. وہاں دیکھیں 8 لاکھ وہاں پہ ہے. وہ جو ظلم سے تم کر رہی ہیں، عصمت دری ہو رہی ہے عورتوں کی، بچوں کے 10,000 سے زیادہ شہید ہو چکے ہیں، لاکھوں کے حساب سے شہید ہو چکے ہیں وہاں پہ. آزاد کشمیر کے اوپر کہتے ہیں یہ حکومت ہے ہی نہیں ہے، یہ حکومت ہے ہی نہیں ہے، اس میں کوئی ظلم سے تم نہیں، کوئی زیادتی نہیں، کوئی انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی. اشرف چوغتائی صاحب ود آل ڈیو ریسپیکٹ، دیکھو گئے چند دنوں کے بعد یہ سردار قمر زمان صاحب جو اپوزیشن لیڈر بھی رہے ہیں، قائم پرائم منسٹر بھی رہے ہیں، وہ بلکہ پرائم منسٹر بھی، انہوں نے 3 باتیں کہی ہیں. پہلی باتوں کہ 20 گریڈ کا ایک پاکستانی ملازم ہمیں چپڑاسیوں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے. یہ قمر زمان کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، جو MLA بھی رہے ہیں. دوسری بات انہوں نے کہ ہمارے ہی پیسے ٹیکس کی صورت میں ہم سے لیتے ہیں، وہ بکاریوں کی طرح پاکستان ہمیں واپس کرتا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، قمر زمان کہہ رہے ہیں. تیسری بات انہوں نے کہ پاکستان کے بیوروکریٹس ہمیں غلاموں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، قمر زمان صاحب کہہ رہے ہیں جو MLA ہیں. اب ان صورتحال میں مجھے بتائیں کہ کیا آزاد کشمیر آزاد ہے؟ آزادی کے تعلق نہیں ہے. دیکھیں میں بات بتائیں نا، آزادی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ دیکھیں نا، جمہوری حق ہے. پارٹی کے اندر بیرسٹر سلطان محمود صاحب جو ہے نا، وہ ایکس پرائم منسٹر ہیں، وہ اتنی تنقید کرتے ہیں کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. انہوں نے وہ تحریک آزادی کے لیے جتنی انہوں نے جدوجہد کی ہے یا بین الاقوامی طور پر بجائے کسی اور شخص نے لازمی کیا، وہ بھی تنقید لوگ ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب لینڈ سے مطلب آپ کو بھی پتہ ہے، لینڈ اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ کے پاس اگر کوئی اس سکل کا آدمی موجود نہ ہو تو باہر سے کرائے پہ لیے جاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں لینڈ آفیسر. ہمارے پاس اس وقت پورے آزاد کشمیر کو کنٹرول کرنے کے لیے 4 لینڈ آفیسر ہوتے ہیں. یہ کون ہے؟ ایک ہوتا ہے چیف سیکرٹری جو پاکستان کا ہوتا ہے. آزاد کشمیر کا کوئی آدمی چیف سیکرٹری نہیں بن سکتا جس کو اوور آل کنٹرول کرتا ہے آزاد کشمیر کو. دوسرا اس کا فائنانس سیکرٹری، وہ بھی بے شک میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں لیکن میں فائنانس سیکرٹری نہیں بن سکتا کیونکہ میری اتنی اہلیت ہی نہیں مجھے دی جاتی. وہ بھی پاکستان کا ہوگا فائنانس سیکرٹری جو بجٹ وغیرہ جو تیار کرتا ہے. کسی ملک کے بجٹ تیار کرنے کے باہر سے لوگوں کو بلایا جاتا ہے. اس کے بعد ایک آتا ہے تیسرا لینڈ افسر ہوتا ہے اکاؤنٹنٹ جنرل جو اخراجات کا حساب کرتا ہے. اس میں بھی آزاد کشمیر کے کسی آدمی کو اتنے. اور چوتھا ہوتا ہے IG پولیس جو لا اینڈ آرڈر قائم رکھتا ہے. اس میں بھی آزاد کشمیر کا کوئی آدمی جتنا یہاں لارڈ نذیر احمد لارڈ تو بن سکتا ہے، قربان آزاد کشمیر کا رہنے والا لارڈ قربان بن سکتا ہے، لیکن وہ جا کر ان 4 میں سے ایک عہدہ بھی نہیں لے سکتا. وہ یہی 4 لوگ ہیں جو وہ 4 لوگ آزاد کشمیر میں نہیں بیٹھتے، یہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوتے ہیں. وہ وہاں سے یہ پورے آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کو کنٹرول کرتے ہیں. یہ ہیں لینڈ افسر. دوسرے لفظ میں وزیر اعظم جو ہے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے 4 آدمی ہیں. 4 آدمی آپ اس بارے میں کچھ پاکستان کا پورے ڈاکٹر صاحب مجھے بات کر رہے تھے. بات یہ ہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا یہ درست فرمایا کہ واقعی یہ چیزیں ہیں، لیکن دیکھیں کہ ماشاءاللہ یہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے، ان کے پاس 400-500 کلائنٹ ہیں، گروسری سپر مارکیٹ کے ہیں نا، اکاؤنٹس کرتے ہیں نا. یہ کسی سپر مارکیٹ کے مالک تو نہیں بن گئے نا. یہ جو چیزیں رکھی ہیں اگر صرف مطلب ہے کہ 3-4 جو سارا ان کے ساتھ آڈٹ کے ساتھ تعلق ہے، چیف سیکرٹری کا سارا اگر پاکستان چیک بیلنس کے لیے رکھا ہوا ہے آزاد کشمیر پہ، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پورا غاصب ہے وہاں پہ قبضہ کر لیا یا وہاں پورا کنٹرول میں کر لیا آزاد کشمیر کو. دیکھیں جو پاکستان گورنمنٹ کے اوپر بھی نیشنل سیکورٹی کاؤنسل ہے، لیکن بنائی انہوں نے پاکستان کی ہے نا گورنمنٹ کے کشمیر کاؤنسل بھی بنی ہوئی ہے. کشمیر کاؤنسل بھی پاکستان کے سارے سنیں نا، چیف سیکرٹری کی مرضی کے بغیر پرائم منسٹر آف آزاد کشمیر جو ہے وہ تو افری کر سکتا، ارتب نہیں ہے. ابھی اس نے کہا تھا چودھری مجید صاحب نے کہ اس کو فارغ کرو، وہ فارغ بھی نہیں کر سکتا تھا اس کو. اب کیا کہتے ہیں، ہی از کنٹرولڈ بائی چیف سیکرٹری، آل ہز ایکٹیویٹیز آر کنٹرولڈ بائی چیف سیکرٹری اینڈ ابو آل سپریم کونسل نام کی چیز ہے. بٹ صاحب وہ کیا ہے، وہ کیا کرتی ہے؟ سپریم کونسل چھوڑیں، سوری سپریم کونسل نہیں، میرا کشمیر کونسل بیسیکلی اوور آل کنٹرول از کشمیر کونسل. کشمیر کونسل کا چکتا ہے سربراہ آپ کو پتہ ہے پرائم منسٹر آف پاکستان ہوتا ہے اور اس کے 5 ممبر ہوتے ہیں جو پرائم منسٹر آف پاکستان خود سلیکٹ کرتا ہے. پاکستان کے ہوتے ہیں جی 5 وہ پاکستانی اور 1 پاکستان کا پرائم منسٹر. یہ پورا سسٹم کنٹرول کرتے ہیں. باقی تو برائے نام کے اصل میں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر، ان کے اختیارات میں کوئی چیز نہیں ہے. کشمیر کونسل میں کیا ہوتا ہے، کشمیر کونسل میں کچھ تو جو پارٹی اقتدار میں آتی ہے اس کے کشمیر کونسل کے کچھ ممبر بنتے ہیں. باقی کیا ہوتا ہے، آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر، آزاد کشمیر کا صدر، پاکستان کا پرائم منسٹر، پاکستان کا صدر، آرمی چیف، وہ یہ سارے کشمیر کونسل کے ممبر ہوتے ہیں. مطلب ہے کہ کوئی ایسی یہ نہیں ہے کہ مطلب ہے کہ وہاں پہ جو ہے نا کہ صرف جو ہے نا کہ پاکستان
اچھا میں آپ کو یہ پڑھ کر سنا دوں. دیکھیں یعنی آرمی چیف تو نہیں ہوتا، برابر یہ ہوتا یہ ہے کہ پرائم منسٹر ہوتا ہے. نہیں سر لمبا جانے کی وجہ مجھے ڈاکٹر صاحب آپ کو شاید نالج زیادہ، مجھے یہ بتائیں دنیا کے تقریباً 200 سے زیادہ ممالک ہیں جو یونائٹڈ نیشن کے ممبرز ہیں، آزاد ممالک. کوئی ایسا ملک ہے جس کو کنٹرول کرنے کے لیے باہر سے 5 لوگ کسی دوسرے مسائل ملک کے 5 لوگ وہاں پہ جائیں اور پھر بھی وہ کہے کہ ہم آزاد ہیں؟ کوئی ایسا ملک مجھے مثال دے دیں. اس نے یہ کہ نا کشمیر کونسل وہ کہتے ہیں اسمبلی چیلنج بھی نہیں کر سکتی، اور چغتائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم آزاد ہیں. ڈاکٹر صاحب میں پھر مطلب ایک بات مجھے کرنے دیں. دیکھیں چیف، دیکھیں نا آپ چیف سیکرٹری کے ساتھ 2-4 آڈیٹر کے ساتھ بلا کے آپ اس کو یہ صرف ایک نقطہ چھوٹا سا پکڑ کے ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان پورے کا پورا کنٹرول کر رہا ہے آزاد کشمیر کے، ان 3 بندے کنٹرول کر رہے ہیں، یا پورا یہ نہیں کہ اس میں میں پھر مقبوضہ کشمیر کی بات کروں، وہ تو کٹ پتلی سارے کٹ پتلی وہاں پہ. ایک بندہ بھی کوئی کٹ پتلی نہیں یہاں پہ ہوتا جی. وہاں پہ ڈیولپمنٹ دیکھیں نا، ڈیولپمنٹ دیکھو وہاں پہ میڈیکل کالج وہاں پہ بن رہے ہیں، پاکستان گورنمنٹ فیسیلیٹ کری ہے. ایک ہی ملک پاکستان ہے جو اس کی کشمیر کے لیے جنگیں لڑ رہا ہے، سارا کچھ کر رہا ہے. اس کو بھی نہیں کہ مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جی غاصب ہے یا وہ کر رہا ہے. پاکستان کی فوج جنگیں لڑ رہا ہے کشمیر کے لیے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ ہاں اور کون لڑ رہا ہے؟ تو قبضہ نہیں ہے پاکستان کا، پاکستان کا قبضہ نہیں آزاد کشمیر پہ قبضہ کی ہوئی ہے. وہ تو یہ دیکھو نا گلگت بلتستان جب بنایا وہ بھی ایک مانک کے طور پہ ہے. جب دیکھو جس وقت وہ جب رائے شماری کرائی، دیکھیں نا یہاں بیٹھے ہیں برطانیہ میں، یہاں اسکاٹ لینڈ میں اگر ریفرنڈم ہو سکتا ہے، کشمیر میں کیوں نہیں کراتے؟ کرائیں جہاں پہ ان کی دیکھو کشمیریوں کی مرضی ہے کہ وہ ان کو پتہ چل جائے یار یہ نہیں وہ نہیں جو میں نے دوسری بھیجی تھی. ہاں یہ تصویریں آپ کو کہاں سے لے آئے ہیں یار؟ یہ بھی دیکھا وہ پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں آزاد کشمیر کے کونوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ آگے یہ بھی وہ پیچھے دیکھا بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اصل میں دوسری تصویر دکھانا چاہتا تھا میں. چلو اس کو نہیں دوسرے اور دکھا دیں جو اس کے آگے نہیں جو میں نے بھیجا آج. یار میں نے جو بھیجا تھا وہ تھا. میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. اصل میں بات یہ آتی ہے کہ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر کا جو نا یعنی آزاد ہے صدر دوسرا وغیرہ وغیرہ. میں دیکھنا چاہتا ہوں، دکھانا چاہتا ہوں کمپیریزن کے لیے. آزاد کشمیر کا پریزیڈنٹ کون سا حلف لیتا ہے، اور جس کو آپ مقبوضہ کشمیر کہتے ہیں وہاں کا گورنر کیا حلف لیتا ہے. آزاد کشمیر کا حلف لیتا ہے پریزیڈنٹ کہتا ہے آئی سولمنلی ڈکلیئر دیٹ ایز اے پریزیڈنٹ آف آزاد جموں اینڈ کشمیر آئی ول ریمین لوئل ٹو دی کنٹری اینڈ ٹو دا کوز آف ایکسیشن آف دا اسٹیٹ آف جموں کشمیر ٹو پاکستان. یعنی کہ زیادہ حفظ اس پر ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو علاقہ ہے اس کے بارے میں وفادار ہوں گا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ سو کال آزاد کشمیر کا صدر. اب جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں کا گورنر کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے دیٹ آئی ول فیتھفلی ایکسیکیوٹ دی آفس آف گورنر آف جموں کشمیر اینڈ ول ٹو دا بیسٹ آف مائی ابلٹی پرزرو پروٹیکٹ اینڈ ڈیفینڈ دی کانسٹیٹیوشن اینڈ دا لا اینڈ دیٹ آئی ول ڈیووٹ مائی سیلف ٹو دا سروس اینڈ ویل بینگ آف دا پیپل آف دا اسٹیٹ. یہ یہاں پر ایمفسس ہے، کانسٹیٹیوشن کی بات بھی ہوئی ہے لیکن سروس ٹو دا پیپل آف دا اسٹیٹ. یہاں پر ایک ایمفسس کس چیز کا ہے کہ میں نے پاکستان سے وفاداری دکھانی ہے، لیکن یہ ذات ہے وہ غلام ہے. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ لائیو کالر ہیں. السلام علیکم، ویلکم ٹو دا شو. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. بٹ صاحب چغتائی صاحب السلام علیکم. میں زبیر انصاری بول رہا ہوں برمنگھم سے. جی بسم اللہ زبیر صاحب، کیا حال ہے؟ اللہ کا فضل. اچھا آپ کا ٹاپک ہے ریاست جموں کشمیر کے 84,000 مربع میل میں سے 4,000 مربع میل پر مشتمل سو کالڈ آزاد کشمیر. جی اب ڈاکٹر صاحب حقیقت یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں کوئی آئین نہیں ہے بلکہ ایکٹ ہے، اور یہ قانون ساز اسمبلی ہے جو صرف قانون بنا سکتے ہیں، وہ بھی تابع منظوری کشمیر کونسل. کشمیر کونسل جس کا سربراہ پاکستان کا وزیر اعظم ہوتا ہے، جس میں 5 پاکستان کے وفاقی وزراء ہوتے ہیں. بالکل یہ بات طے ہے کہ آزاد کشمیر کی جو سو کالڈ اسمبلی ہے وہ کسی بھی قسم کا کوئی قانون پاس نہیں کر سکتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی آزاد حکومت کا جو اسینشل انگریڈینٹ ہوتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ حکومت اپنی خارجہ، دفاعی اور داخلی پالیسی میں آزاد ہو. کیا آزاد کشمیر میں وزیر دفاع ہے؟ کیا آزاد کشمیر میں وزیر خارجہ ہے؟ کیا آزاد کشمیر میں وزارت داخلہ ہے؟ کیا آزاد کشمیر کی اپنی کرنسی ہے؟ کیا آزاد کشمیر حکومت پاسپورٹ ایشو کرنے کی مجاز ہے؟ کیا آزاد حکومت ٹیکس کلیکشن کی مجاز ہے؟ یہ حکومت سو کار جو آزاد کشمیر کی ہے یہ ٹیکس تک کلیکٹ نہیں کر سکتی، یہ اس کے دائرہ کار میں نہیں آتا. اگر یہ ساری چیزیں اس کے دائرہ کار میں نہیں آتی
تو پھر یہ کس طرح اس کو آزاد کہا جا سکتا ہے؟ یہ غلامی سے بدتر صورتحال میں ہے بیچارے. جناب یہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. جو اشارہ اسلام آباد سے ہوگا وہی یہ کریں گے. حکومتیں آزاد کشمیر میں بنتی ہیں, آزاد کشمیر یہ اسلام آباد اور پنڈی کے اشاروں پہ بنتی ہیں. آج بھی سو کارڈ الیکشن ہوتے ہیں, لیکن جس سے مری جو ہے وہ اپوائنٹ کرتا ہے کس نے وزیر اعظم ہونا ہے, کس نے یہ وزارت کالب اٹھانا ہے. زبیر صاحب میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا. تھینک یو ویری مچ فار دس کنٹریبیوشن. کیا آپ کے نزدیک آزاد کشمیر حکومت آزاد و خود مختار ہے؟ صاحب میں نے یہ کہا نا کہ آزاد حکومت کے جو بیسک یا اسینشل انگریڈینٹ ہیں ان میں سے ایک بھی آزاد حکومت کے پاس نہیں ہے. اس کی تو تھینک یو ویری مچ. جناب آپ نے سنا جو ملک آزاد ہوتے ہیں ان کی انگریڈینٹس کی انہوں نے بات کی, میں کچھ انگریڈینٹس ایڈ کرنا چاہوں گا. 200 کے پلس لگ بھگ آزاد ممالک دنیا میں موجود ہیں اس وقت. کسی ایک کے نام کے ساتھ آزاد نہیں ہے. کشمیر کے ساتھ آزاد لگانا از سم تھنگ فشی. کچھ نہ کچھ نظر آ رہا ہے اس میں. دال میں کچھ کالا ہے. دوسری بات, یہ دال ساری کالی ہے. دال ہے ہی کوئی نہیں وہاں, سب لوٹ لیا گیا ہوا ہے. اچھا پرائم منسٹر اور صدر جو آزاد کشمیر کے, ان کے دفاتر میں آپ چلے جائیں, وہاں کسی ایک کشمیری کی بھی تصویر آپ کو نظر نہیں آئے گی. خواہ وہ پرانا کشمیری ہو, بڑے سے بڑا لیڈر گزر جو نہیں ہے, وہاں پاکستانی لیڈروں کی تصاویر لگی ہوئی ہے. کیا کسی ملک کے, آزاد ملک کے پرائم منسٹر کے دفتر میں دوسرے ملکوں کے سربراہوں کی تصویریں لگائی جاتی ہیں, یا اپنے ملک کے جو گزرے ہوئے ہوتے ہیں ان کی لگائی جاتی ہیں؟ السلام علیکم, ویلکم ٹو دی شو. پاکستان کی فوج نے جنگ لڑی ہے. آیا یہ جنگ کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے تھی یا کشمیر کو پاکستان کا حصہ بنانے کے لیے تھی؟ سر وہ جنگ نہ تو کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے تھی, میری اپنی سوچ کے مطابق, شاید لوگوں کو پسند نہ آئے یہ بات, اور نہ وہ جنگ کشمیر کو پاکستان کا حصہ بنانے کے لیے تھی. میں متعدد پروگراموں میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ پاکستان از ناٹ انٹرسٹڈ ان کشمیر. پاکستان از انٹرسٹڈ ان کشمیر ایشو ہی ایک واحد چیز ہے جس کا ریسورسز میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. ریسورسز میں دلچسپی ہے, ریسورسز تب بھی ہوں گے نا دیکھیں نا, یہ تو بالکل سامنے بات ہے. میں لیکن میں ٹاپک کے مطابق بات کرنا چاہوں گا. میں دوسری باتوں میں بالکل میرا یہ اصول رہا ہے کہ میں ہمیشہ ٹاپک پہ بات کروں. آزاد کشمیر کا میں نے اپنے نام کی وجہ سے بتایا تھا, جھنڈوں کا میں آپ کو بتایا. کوئی دنیا کا آزاد ملک مجھے دکھائیں جہاں اس کا اپنا جھنڈا ہو, ساتھ پڑوسی ممالک کا جھنڈا بھی اس نے ساتھ اپنے ٹیبل پر رکھا ہو. کسی پرائم منسٹر کا مجھے بتا دیں آج تک. اس بات کو چھوڑیں. کیا آزاد کشمیر کے لوگ یا آزاد کشمیر کی امت جس کو ہم آزاد کہتے ہیں, وہ دنیا کے دوسرے ممالک سے تجارت کر سکتی ہے؟ نہیں. کوئی معاہدہ کر سکتی ہے؟ نہیں. کوئی ڈیفنس کا معاہدہ کر سکتے ہیں؟ نہیں. کوئی اسلحہ خرید سکتی ہے؟ نہیں. نصاب تعلیم اپنا دے سکتی ہے؟ نہیں. اگر یہ ساری چیزیں نہیں میں ہیں تو ہم کیسے آزاد ہوئے؟ یہ کون سی آزادی ہے کہ اپنی مرضی سے کوئی کام ہم نہیں کر سکتے؟ بات آتی ہے پاکستان کی فوج نے جنگ لڑی ہے. آیا یہ جنگ کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے تھی یا کشمیر کو پاکستان کا حصہ بنانے کے لیے تھی؟ سر وہ جنگ نہ تو کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے تھی, میری اپنی سوچ کے مطابق, شاید لوگوں کو پسند نہ آئے یہ بات, اور نہ وہ جنگ کشمیر کو پاکستان کا حصہ بنانے کے لیے تھی. میں متعدد پروگراموں میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ پاکستان از ناٹ انٹرسٹڈ ان کشمیر. پاکستان از انٹرسٹڈ ان کشمیر ایشو ہی ایک واحد چیز ہے جس کا ریسورسز میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. ریسورسز میں دلچسپی ہے, ریسورسز تب بھی ہوں گے نا دیکھیں نا, یہ تو بالکل سامنے بات ہے. میں لیکن میں ٹاپک کے مطابق بات کرنا چاہوں گا. میں دوسری باتوں میں بالکل میرا یہ اصول رہا ہے کہ میں ہمیشہ ٹاپک پہ بات کروں. آزاد کشمیر کا میں نے اپنے نام کی وجہ سے بتایا تھا, جھنڈوں کا میں آپ کو بتایا. کوئی دنیا کا آزاد ملک مجھے دکھائیں جہاں اس کا اپنا جھنڈا ہو, ساتھ پڑوسی ممالک کا جھنڈا بھی اس نے ساتھ اپنے ٹیبل پر رکھا ہو. کسی پرائم منسٹر کا مجھے بتا دیں آج تک. اس بات کو چھوڑیں. کیا آزاد کشمیر کے لوگ یا آزاد کشمیر کی امت جس کو ہم آزاد کہتے ہیں, وہ دنیا کے دوسرے ممالک سے تجارت کر سکتی ہے؟ نہیں. کوئی معاہدہ کر سکتی ہے؟ نہیں. کوئی ڈیفنس کا معاہدہ کر سکتے ہیں؟ نہیں. کوئی اسلحہ خرید سکتی ہے؟ نہیں. نصاب تعلیم اپنا دے سکتی ہے؟ نہیں. اگر یہ ساری چیزیں نہیں میں ہیں تو ہم کیسے آزاد ہوئے؟ یہ کون سی آزادی ہے کہ اپنی مرضی سے کوئی کام ہم نہیں کر سکتے؟ بات آتی ہے. میں چاہتا ہوں کہ پاکستان از اے فل ممبر آف یونائٹڈ نیشنز. جو کشمیر جو ہے وہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, اٹ از ناٹ اے ممبر آف یونائٹڈ نیشنز, اٹس اے ڈسپیوٹڈ اسٹیٹ. تو اس کو آپ مطلب ہے دو علیحدہ ملک نہیں کہہ سکتے. پاکستان از اے کنٹری, ویئر ایز جموں اینڈ کشمیر از اے جسٹ اے ڈسپیوٹڈ اسٹیٹ, اٹس ناٹ اے سیپریٹ کنٹری. یہ تو اگر ان کے علاوہ گورنمنٹ ہے یا پارلیمنٹ ہے یا جو کچھ بھی ہے
but it doesn't exist in the United Nations list. वैसे भी वो तो कश्मीरियों को बेवकूफ़ बनाने के लिए है. Anyway, we got another caller. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. ज़बान अंसारी साहब ने भी कहा था कस्टम ड्यूटी हमारे यहाँ कंट्रोल नहीं कर सकते, टैक्स हम रेज नहीं कर सकते, हमारा कोई नेशनल बैंक नहीं है, वजारत खारजा नहीं है, एयरपोर्ट हमारा नहीं है या हम बना नहीं सकते, कोई बड़ी स्टॉक एक्सचेंज हमारी नहीं है, कोई बड़ी जो है ना प्रोजेक्ट हम शुरू नहीं कर सकते जब तक सैंक्शन नहीं करेगा, इस पर ये कश्मीर कौन सा सैंक्शन नहीं करेगी. बेशुमार चीज़ें ऐसी हैं जो हम शुरू, ये 55 हैं आप कहते हैं चंद हैं, और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है. कोई मिनरल में हम नहीं कर सकते, कोई प्रोडक्शन नहीं कर सकती, किसी चीज़ की कोई ऐसी कम नहीं है जो हम कर सकते हो. 55 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अच्छा, तो आप इस बारे में क्या करना चाहेंगे? डॉक्टर साहब, ये जो बातें आपने इतनी बड़ी लिख के मतलब रखी हुई हैं, पिछले कई सालों से सर्च करें, पिछले कई सालों से जितनी डेवलपमेंट आपने देखी कश्मीर में नहीं देखी होगी, उसमें डेवलपमेंट सब चीजें मतलब पावर प्लांट वहाँ पे लग रहे हैं, मेडिकल यूनिवर्सिटी बना रहे हैं, कौन बना रहा है? वहाँ पे बुल्स पाकिस्तानी आजाद कश्मीर के पाकिस्तान बजट उनका अपना मेरे भाई आपको मदद करता है, अखलाकी भी मदद करता है. आप वहाँ पर एक मेगावाट भी अपनी मर्जी से बना सकते हैं. बात करने देना, ये जो बात असल में जो सारी जो बात डिस्कशन है ये तो पाकिस्तान पे आ गए थे आज धरने पे, वो मैं जो बात करना चाह रहा हूँ नहीं आजाद की नहीं बात ये है कि जो ये कहने की कोशिश की जा रही है, कुछ कॉलर से भी सवाल कराए जा रहे हैं जो हो रहे हैं, नहीं जो कर रहे हैं. वेलकम टू द शो. हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम सलाम. डॉक्टर नवाज कश्मीरी बात कर रहा हूँ. जी बात करें मेरे भाई, जी बात करें. हेलो, हमारे बुजुर्ग बैठे हुए हैं, तो जब हम इस तरह अपने बुजुर्गों की बातें सुनते हैं तो यकीन करें कि बहुत दुख होता है, क्योंकि स्टेट सब्जेक्ट हमें कश्मीरी कहता है और पाकिस्तान का आइन हमारे पीछे लात मार के हमें कोआला और मंगलापुर से इस तरफ धकेल देता है कि आप कश्मीरी हो, आप पाकिस्तानी नहीं हो. तो फिर जब हमारे बुजुर्ग उठ के तो कहते हैं जी कि हम पाकिस्तानी हैं या हम कश्मीरी नहीं है, तो फिर हमें बहुत दुख होता है. ठीक है, तो हमारी तो ये हालत है कि हमारे तो हुक्मरान भी आज़ाद नहीं है, वो भी खुद गुलाम है पाकिस्तान के. तो डॉक्टर साहब आप लोग आप आगे आएँ, स्टेप फॉरवर्ड लें, सारी कौम परस्त तंजीमों को, आज़ादी पसंदों को इकट्ठा करें. आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन जो हैं वो सर के ऊपर हैं, तो जो आज़ाद कश्मीर के लोग जिस पाकिस्तान के तसल्लुत में हैं, हुक्मरानों को भी इस तसल्लुत से निकालें और अवाम को भी इस तसल्लुत से निकालने के लिए स्टेप फॉरवर्ड लें. बहुत मेहरबानी आपकी. आप कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर के हुक्मरानों को भी इस तसल्लुत से निकालें. जनाब चौथाई साहब. डॉक्टर साहब बात ये है कि देखें तो कभी कोई इस पे हक है कि नहीं कश्मीर पे? मेरे भाई, पंडितों के बगैर कश्मीर मुकम्मल नहीं है, ठीक है, लेकिन इस वक्त हम बात कर रहे हैं पाकिस्तानी ऑक्युपाइड कश्मीर की. हमारे साथ एक लाइव कॉलर है. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. डॉक्टर साहब इरशाद मलिक बोल रहा हूँ. जी बात करें. जनाब मुझे बस 2 सवाल करने हैं. एक तो अपने भट्ट साहब से कि भट्ट साहब से ये पूछना है कि क्या जम्मू कश्मीर की जो रियासत थी कभी खुद मुख्तार, उसका कोई हिस्सा आज आज़ाद है? मुझे लगता है कि नहीं है. अगर नहीं है तो आप लोगों ने ये किस चीज का झंडा लगाया आपके सर के पीछे? नंबर 2, ये जो बुजुर्ग मुझे इनका अगर आप मुझे नाम बता दें जो भट्ट साहब के साथ दूसरे पैनलिस्ट मोहतरम है प्लीज. मैं आपके बात से 100% एग्री करता हूं कि कश्मीर का इस वक्त कोई भी हिस्सा आज़ाद नहीं है. जहां तक झंडे का तल्लक, हमने इस पर भी पूरा प्रोग्राम किया था, ये झंडा कश्मीर का झंडा नहीं है. आज़ाद कश्मीर के हद तक इसको एक रिप्रेजेंटेशन दी जा रही है, लोगों की खुशी की खातिर ये झंडा जहाँ पर लगा हुआ है, ये कश्मीर का झंडा भी नहीं है. हम इसको कश्मीर झंडा नहीं मानते. अच्छा, वो बात होगी कोई इलाका आज़ाद तो नहीं है, वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कोई इलाका आज़ाद नहीं. अब फिर हमारे टॉपिक से हम बहुत दूर चले जाते हैं ना. एक चीज़ छोटी सी इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता चलूँ, जो किसी मुल्क का कौमी तराना होता है वो एक सिंबल होता है ना किसी का. आज़ाद कश्मीर का जो कौमी तराना, उसमें एक सेंटेंस है, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं. पाकिस्तान, भाई पाकिस्तान के साथ क्यों खड़े? आज़ाद कश्मीर को तकलीफ क्या है? इसका मतलब यही ज़ाहिर करता कि हम गुलाम हैं उनके, इसलिए हम उनके साथ खड़े हैं, उनकी रोटियों पर पलने वाले हम लोग हैं. चुगताई साहब. डॉक्टर साहब मैं सुन रहे हैं ना, तो मतलब है कि 2 कॉलर अगर कोई बात कर दें तो वो कहेंगे जी बिल्कुल आज़ाद. मैंने ये बात कही है, मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ. आप हमेशा कहते हैं मैं नाना बन गया हूँ, दादा बन गया हूँ, ये हो गया, पर टॉपिक पर अभी कहते हैं फलां शहर में सुना जा रहा है. हमारा ये टॉपिक नहीं है. मुझे ये बताएं, जो साहब जो भाई साहब बात कर रहे हैं या वो जंग की बात कर रहे हैं, बार फोन वही कर रहे हैं, एक आदमी नहीं कर रहा जनाब, डिफरेंट लोग कर रहे हैं. आपको तो जानते हैं डॉक्टर साहब, बड़ा नाम है. तो मेरा रोज मैं आता हूँ टीवी पे, तब लोग आते हैं, जानते नहीं मुझे. बड़ी अच्छी बात है, बड़ी अच्छी बात है. अच्छा, फिर आपको फिर बात क्या आती है
जिस मुल्क के सदर को, वज़ीर आज़म को GOC मरी कंट्रोल करता हो, जिसको चीफ सेक्रेटरी कंट्रोल करता हो, जिसको वजारत अमूर कश्मीर कंट्रोल करती हो, जिसको कश्मीर कौंसिल जिसका चेयरमैन जो है पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कंट्रोल करता हो, उसको आज़ाद कैसे आप कह सकते हैं? यही बात तो कॉलर ने कही है, वही आप रिपीट कर रहे हैं। मैं पूछूंगा आपसे, बात सुने, ये चीजें जो वो कौन कंट्रोल कर रहा, कौन नहीं कर रहा, मेन मकसद जो बताने की जरूरत है कि क्या पाकिस्तान गासिब है, पाकिस्तान वहाँ पे वायलेशन कर रहा है, वहाँ पे पुलिस से, फौज से वहाँ पे ज्यादती करवा रहा है, रेप करवा रहा है बंदे, या पाकिस्तानी फौज जो है ना वो जाली वोट डलवा रही है, या वहाँ पे डोंग अच्छा, अगर रेप्स ना हो, अगर गासिब ना हो, सब वहाँ पे हो रहा है, यहाँ अच्छा सुनिए, अच्छा पाकिस्तान आजाद कश्मीर में कुछ अच्छा गुलामी की तशरीह करनी पड़ेगी, नहीं, कोई गुलाम नहीं है, कोई अगर रेप्स ना हो या मारदार ना हो तो क्या वो मुल्क गुलाम नहीं हो सकता? जिस तरह भारतीय मकबूजा कश्मीर में इम्पोर्टेड बंदूक गई, लोगों ने बंदूकें उठाई तो वहाँ रेप हुए। आज़ाद कश्मीर जिसको कहा जाता है, इसमें भी इम्पोर्टेड, इंडिया से इम्पोर्टेड बंदूकें जब आईं तो ये शौक भी हमारा पूरा हो जाएगा कि रेप कैसे होते हैं। पूंछ रिबेलियन में क्या हुआ था? पूंछ रिबेलियन के शोरे हैं, ईस्ट पाकिस्तान में बांग्लादेश जो बना उसमें क्या हुआ था? वो तो पाकिस्तान का हिस्सा था अपना, वहाँ का क्या हुआ था? वहाँ जब लोगों ने बंदूक उठाई तो क्या हुआ? पूरी की पूरी नस्ल को तबाह बर्बाद करके रख दिया गया। किसने? पाकिस्तानी फौज ने। और किसने किया था? पाकिस्तान की अपनी फौज ने अपने मुल्क में ये सारा कुछ किया था ना। आप इसे जुटा सकते हैं? देखें अच्छा, ऐसा जी पाकिस्तान की फौज ये कहना चाहता हूँ कि सारे व्यूअर्स को कि कश्मीर आज़ाद करने के लिए हम जो है ना कि पूरा इसके लिए पूरा जहाँ तक हमारा अखलाकी जान भी देनी पड़ेगी। कश्मीर हमारा खून रगू में, हमारी ये सब के लिए है। अच्छा, बस यानी आप कश्मीर की आज़ादी के लिए स्ट्रगल कर रही हैं? बिल्कुल स्ट्रगल। उस कश्मीर के लिए, इसके लिए नहीं। किसके लिए? जो उधर कश्मीर वो ज़्यादा होगा तो ये कश्मीर ये कश्मीरी करेंगे फिर फैसला। अब खुद राजियत के जरिए फैसला करेंगे। आपका पैगाम, डॉक्टर साहब बातें बहुत ही, दो शेर इस मौजूद के मुतालिक मैंने लिखे थे। स्टैंडर्ड तो नहीं है जो कि मेरी शायरी है, लेकिन पानी के मटके पे पड़े गिलास को बंदी हो जहाँ जंजीर, बलकते बच्चे की भूख मटाने को जहाँ बेचे माँ शरीर, अपना हवस मटाने को मजाहिद बेचें शमशीर, जर के लालच में गिरवी रखें साफी अपनी तहरीर, कैसे कहूँ फिर तुझे आज़ाद ऐ मेरे कश्मीर। इधर हो या उधर दोनों की एक सी तस्वीर, इधर या उधर दोनों की एक सी तस्वीर, असमत बचाने को छुप रही है मेरे देश की बेनज़ीर, कैसे कहूँ फिर तुझे आज़ाद ऐ मेरे कश्मीर। आखिरी शेर, खौफे खुदा से ज़्यादा सजदे में डर हो जूती चोरों का। जो इंसान जाते हैं मस्जिद नमाज पढ़ने, उनके लिए खौफे खुदा से ज़्यादा सजदे में डर हो जूती चोरों का, जो न ये तो न थी बट के ख्वाबों की ताबीर, कैसे कहूँ फिर आज़ाद तुझे ऐ मेरे कश्मीर। बहुत अच्छा बात साहब।